السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن عزیز کے بڑے مشہور اور نفیس شاعر اثر نفیس کے اوپر پوسٹ پیش کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری ویسر لی امری بحل العقدۃم مل ثانی یفقہ قولی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ مصلی علیہ محمد و علیہ علیہ محمدین کما صلیٰ علیہ ابراہیمہ و علیہ ابراہیمہ اِنکہ حمید المجيد المّہ بارق اللہ محمّدن و علہٰٰ عليٰ محمّدن كمہ باركططہ عل ابراہيى و علہ عل ابراہيىمہ اِن كا حمیيد و مجيد رب شرالى صدرى ويس سرى امرى وحل العقدۃم مليسانی يف كہ قولى اردو زبان کے معتبر غزل شاعر اتھر نفیس جنہوں نے اپنی منفرد شاعری سے اور لب و لہجے سے ادبی حلقوں کو اور بازو قارئین کو ایک بہت ہی خوبصورت سرمایہ دیا غزل کا فریدہ خانم کی آواز اور اتھر نفیس کی غزل وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا اس کا حال بتائیں کیا کوئی مہر نہیں کوئی قہر نہیں پھر سچا شعر سنائیں کیا یہ مشہور زمانہ غزل خالی پاکستان نہیں بلکہ انڈیا میں بھی بہت پسند کی گئی جب ٹیلی ویژن اور ریڈیو کے پروگرام ہوتے تھے اور بعضوق سامعین و ناظرین اسے سننے کی فرمائش کرتے تھے اور گلوکارہ فریدہ خانم جب بھی نجی محفلوں میں غزل سرا ہوتی تو ان سے یہی غزل پہلے سنانے کی فرمائش کی جاتی تھی اپنے وقت کے مشہور شاعر عط نفیس کی غزلوں میں ایک نئی طرز ملی نیا آہنگ ملا ان کے لہجے میں نرمی تھی ان کی شاعری میں نرمی تھی زبان سادہ تھی جس سے ان کی شاعری کا وصف نمایاں ہوتا تھا ان کی شاعری نے احساس کے شکست و ریخت کو الفاظ کا پیرہن دیا وہ دنیا کی بھیڑ میں بھی اکیلے نظر آئے کیونکہ ان کی آواز میں انفرادیت تھی نیا پن تھا وہ اپنے جذبات کے اظہار کے لیے نت نئے پیرائے تلاش کرتے تھے وہ اپنی تخلیقی دلکش انداز بیان کے سبب ادبی حلقوں میں قارئین میں بہت پسند کیے جاتے تھے ان کی شاعری کا مجموعہ سن انیس سو پچھتر میں کلام کے عنوان سے شائع ہوا تھا ان کی ایک غزل پیش خدمت ہے سو رنگ ہیں کس رنگ سے تصویر بناؤں میرے تو کئی روپ ہیں کس روپ میں آؤں کیوں آ کے ہر ایک شخص میرے زخم کرے دے کیوں میں بھی ہر ایک شخص کو حال اپنا سناؤں کیوں لوگ مصر ہیں کہ سنیں میری کہانی یہ حق مجھے حاصل ہے سناؤں کہ چھپاؤں اس بزم میں اپنا تو شناسہ نہیں کوئی کیا کرب ہے تنہائی کا میں کس کو بتاؤں کچھ اور تو حاصل نہ ہوا خوابوں سے مجھ کو بس یہ ہے کہ یادوں کے در بام سجاؤں بے قیمت و بے مایا اسی خاک میں یارو وہ خاک بھی ہوگی جسے آنکھوں سے لگاؤں کرنوں کی رفاقت کبھی آئے جو میسر ہم راہ میں ان کے تیری دہلیز پہ آؤں خوابوں کے افق پہ تیرا چہرہ ہو ہمیشہ اور میں اسی چہرے پہ چہرے سے نئے خواب سجاؤں رہ جائیں کسی طور میرے خواب سلامت اس ایک دعا کے لیے اب ہاتھ اٹھاؤں یہ ایک اور ان کی مشہور زمانہ غزل ہے وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا پھر اس کا حال سنائیں کیا کوئی مہر نہیں کوئی قہر نہیں پھر سچا شعر سنائیں کیا ایک ہجر جو ہم کو لاحق ہے تا دیر اسے دہرائیں کیا وہ زہر جو دل میں اتار لیا پھر اس کے ناز اٹھائیں کیا ہم خود بھی کسی کے سوالی ہیں اس بات پہ ہم شرمائیں کیا ایک آگ غم تنہائی کی جو سارے بدن میں پھیل گئی جب جس میں ہی سارا جلتا ہو پھر دامن دل کو بچائیں کیا ہم نغمہ سرا کچھ غزلوں کے ہم صورت گر کچھ خوابوں کے ہم نغمہ سرا کچھ غزلوں کے ہم صورت گر کچھ خوابوں کے بے جذبہ شوق سنائیں کیا کوئی خواب نہ ہو تو بتائیں کیا وہ سن انیس سو تینتیس میں علی گڑھ کے قصبے میں پیدا ہوئے تھے ابتدائی تعلیم مسلم یونیورسٹی سکول علی گڑھ سے حاصل کی پھر ان کا خاندان پاکستان چلا آیا جہاں کراچی میں اثر نفیس نے ایک روزنامے میں ملازمت اختیار کر لی وہ اسی ادبی صفحے کے نگران رہے اور اس کام کے ساتھ انہیں اپنی ادبی مشق سخن بھی جاری رکھی سن انیس سو ساٹھ کی دہائی میں انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن سے اپنی پہچان کا سفر شروع کیا تو پھر پیچھے پلٹ کے نہیں دیکھا ان کا گایا ان کا لکھا ہوا کلام ان کی غزلیں ان کے گیت ہر چیز نے ان کے کلام نے ہر اردو بولنے اور سمجھنے والے کو ہر موسیقی پسند کرنے والے نے پسند کیا اور جو گانے والے بھی بہت خوبصورت تھے جیسے فریدہ خانم تھیں مہدی حسن تھے اور دوسرے پاکستان کے چھوٹی کے وہ گلوکار تھے جنہوں نے ان کا ان کے کلام کو گایا تو ہر ایک کی دل کی بات لگتا ہے جیسے وہ دل کی بات کہتے ہیں پاکستان کے ادبی حلقوں میں بازوخ قارئین کے حلقے میں انہوں نے اپنی شناخت بڑی جلدی بنائی اور اس قدر مشہور ہو گئے کہ وہ جہاں ان کو سب لوگ اپنی محفلوں میں بلانا پسند کرتے تھے بس اس کے ساتھ میری پوسٹ تمام ہوتی ہے خدا حافظ فی امان اللہ